أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل کروشٹ کراؤ ڈیزائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے. آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو میں آپ لیس کے جدید اور دلچسپ ڈیزائن دیکھیں گی. کروشیے کی مدد سے بنائے جانے والی یہ لیسز کسی بھی پروجیکٹ کی آرائش میں اہم کردار ادا کرتی ہیں. ہم اپنی ارد گرد کی تمام اشیاء کو خوبصورت اور دلکش دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم ان کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں. ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی بیڈ کور، بیڈ شیٹ، پلو کور، ٹیبل کلاتھ، ٹیبل رنر، کشن، غرض یہ کہ استعمال میں آنے والی ہر چیز کو دیدہ زیب اور دلکش لیسز سے مزین کر سکتے ہیں. یہ لیسز آپ کو آن لائن مختلف سائٹس پر دستیاب ہیں جہاں آپ آرڈر کر کے ان کو منگوا سکتے ہیں، اور چاہیں تو آپ ان کو آرڈر پہ تیار کروائیں یا خود کروشیا کا کام اگر آپ جانتی ہیں تو یقیناً آپ اس قسم کی خوبصورت ڈیزائنوں اور موٹیفز پر مشتمل لیسز کو بنا سکتی ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ پائیں طرح طرح کے خوبصورت، حسین اور دلکش ڈیزائن لیسوں کے، ٹیبل کلاتھ، ٹیبل رنر اور ٹیبل میٹس کے، اور کروشیا سے بنائے جانے والی دیگر مختلف اشیاء کے، اور اپنے گھروں کو اور اپنے ارد گرد کی اشیاء کی خوبصورتی میں اضافہ کریں، اپنے گھروں کو سجائیں. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئے گی. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنی کمیونٹی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اپنے پازیٹیو کمنٹس ضرور دیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. شکریہ.